سینے پر جمی ہوئی بلغم کو کیسے باہر نکالیں؟ ٹھنڈ کا موسم ہے، سینے پر بلغم جم جاتی ہے، اس کو نکالنے کے لیے بہت سارے جتن کرنے پڑتے ہیں۔ ایلوپیتھک دوائیاں تو بلغم کو، کف کو سکھا دیتی ہیں، نکلنا مشکل ہو جاتا ہے، لیکن جب تک کف اور بلغم نہیں نکلتا تو بندے کو بہت پریشانی ہوتی ہے۔ اس لیے میں آج آپ کو چھاتی اور سینے پر اور گلے کے اندر جو بلغم جمی ہوئی ہے اس کو نکالنے کا ایک بہت ہی پاورفل نسخہ بتا رہا ہوں۔ پاورفل نسخہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ بہت ہی زیادہ اثردار نسخہ ہے، دمدار نسخہ ہے، اور نسخہ یہ ہے کہ السی لینی ہے آپ کو۔ السی دانہ 10 گرام، اس کو تھوڑا سا کوٹ لیں، اور مصری 20 گرام، السی دانہ 10 گرام، مصری 20 گرام، 1 کپ پانی میں اس کو ابال لگائیں، جوش دیں، اور چھان کر صبح شام پینے سے چھاتی سینے پر جمی ہوئی بلغم آرام کے ساتھ نکل جائے گی، اور کف اور بلغم جمع ہونے کی وجہ سے جو پریشانی مریض کو ہو رہی ہے اس کا انت ہو جائے گا اور وہ ختم ہو جائے گی۔ آج ہی استعمال کریں، اپنا خوب خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان، ہندوستان زندہ باد۔